افغانستان میں امن کی نوید سنائی دی گئی ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے طالبان کے ساتھ نتیجہ خیز مذاکرات کے بعد امن معاہدے پر دستخط کا اعلان کیا ہے۔ امریکی صدر نے طالبان کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ لڑائی سے تھک چکے ہیں، ہمارے فوجی گھر واپس آنا چاہتے ہیں، امریکہ طالبان معاہدے کے لیے سنجیدہ ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ افغان امن عمل کے حوالے سے طالبان کے ساتھ نتیجہ خیز مذاکرات کے بعد معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے تیار ہوں۔ امریکی صدر نے مزید کہا کہ افغان امن معاہدے پر 29 فروری کو دوحا میں دستخط ہوں گے۔ اس سے قبل امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا تھا کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے طالبان کے ساتھ معاہدہ متوقع ہے، جبکہ ستمبر 2019 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے افغانستان میں ایک امریکی فوجی کی ہلاکت پر مذاکرات منسوخ کر دیے تھے۔ تاہم امریکی صدر کا امن معاہدے پر دستخط سے متعلق بیان سامنے آنے کے بعد معاہدے کی کامیابی کے امکانات مزید بڑھ گئے ہیں۔